نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سورة اعراف کی آیت نمبر 157 کا پہلا آدھا حصہ گزشتہ درس میں گزرا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کی خاص رحمت ان لوگوں کے لیے ہے جن میں چند صفات پائی جاتی ہیں ان میں سے تین صفات گزشتہ درس میں گزر چکی یعنی جو ڈرتے ہیں تقوی اختیار کرتے ہیں زکوٰۃ ادا کرتے ہیں اور فرمایا کہ ہماری باتوں پر ایمان رکھتے ہیں اب اللہ رب العزت نے یہاں پر رحمت خاصہ کے جو مستحق ہیں ان کی چوتھی صفت بیان فرمائی کہ الذین یتبعون الرسول وہ لوگ جو پیروی کرتے ہیں اس رسول کی النبی الامی جو کہ نبی امی ہے تو فرمایا کہ اپنی رحمت خاصہ ایسے ہی لوگوں کے لیے لکھ دوں گا جس کی وجہ سے انہیں اس دنیا میں بھی باقی امتوں پر فوقیت حاصل ہوگی اور آخرت میں بھی برتری حاصل ہوگی الذی اور نبی امی وہ ذات ہے یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل جسے وہ لکھا ہوا پاتے ہیں اپنے پاس تورات اور انجیل میں تو گویا کہ اللہ تبارک و تعالی نے نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع کو رحمت خاصہ کے حاصل کرنے کے لیے چوتھی صفت کے طور پر بیان فرمایا تو اب یہ نبی امی کون ہے تو اللہ تعالیٰ نے ان کی چھ صفات بیان فرمائی ہیں ان میں سے دو صفات اس درس میں ہیں آج کے درس میں اور باقی چار کا ذکر اگلے درس میں ہوگا اور اگر غور سے دیکھا جائے تو یہ چھ صفات دراصل پوری انسانیت کے لیے ہدایت کا پروگرام ہے تو اس آیت کریمہ میں جس ذات کے اتباع کو لازم قرار دیا گیا ہے اس کے لیے نبی اور رسول دونوں الفاظ استعمال کیے گئے دونوں میں فرق یہ ہوتا ہے کہ نبی وہ ہوتے ہیں جن پر وحی نازل ہوتی ہے اور احکام نازل ہوتے ہیں اور رسول وہ ہوتے ہیں جن پر وحی تو بہرحال نازل ہوتی ہے اور اس کے ساتھ مستقل کتاب یا صحیفہ یا مستقل شریعت بھی عطا کی جاتی ہے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں آتا ہے کہ انہوں نے جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ حضرت انبیاء علیہ السلام میں سب سے پہلا نبی کون ہے اور سب سے آخری نبی کون تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں ارشاد فرمایا کہ سب سے پہلے نبی حضرت آدم علیہ السلام ہے اور سب سے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے انہوں نے پھر عرض کیا حضور ان میں رسول کتنے ہیں تو آپ نے فرمایا 315 رسول ہیں اور باقی کم و بیش 124,000 کے قریب جملہ نبی ہیں آپ کی ایک صفت یہ ہے کہ آپ الامی ہیں اس لفظ کے کئی معنی ہو سکتے ہیں عربی زبان میں ماں کو کہتے ہیں جو کسی چیز کا اصل ہوتی ہے اس سے کوئی دوسری چیز نکلتی ہے بچہ جب ماں کے پیٹ سے پیدا ہوتا ہے تو اس وقت وہ بالکل ناخواندہ ہوتا ہے پڑھنے لکھنے کا موقع کہیں بعد میں جا کر ملتا ہے اس لحاظ سے اس بچے کو امی کہہ سکتے ہیں جس نے ابھی تک کسی سے پڑھنا لکھنا نہیں سیکھا ہوتا تو چونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کسی شخص سے پڑھنا لکھنا نہیں سیکھا اس لیے آپ کا لقب امی ہے اور پوری عرب قوم کا لقب بھی امی ہے جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم کو امیین کہا گیا ہے سورۃ الجمعہ میں ہے هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم حضرت شعیب علیہ السلام کے صحیفے میں بھی موجود ہے
کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ابعث امیاً فی الامیین کہ میں امیوں میں ایک امی رسول بھیجوں گا. اور اس طرح کی پیشن گویاں تورات انجیل اور دیگر کتابوں میں بھی موجود تھی. اس زمانے میں عرب ایسے تھے جو لکھنے پڑھنے سے آری تھے، ان کا تمام کاروبار زبانی یاداشت پر ہوتا تھا اور ان لوگوں کا حافظہ بڑا زبردست تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے لیے لکھنے پڑھنے کی کثر حافظے میں پوری کر دی تھی. ان کی یاداشت کا یہ عالم تھا کہ جب چاہو سن لو کہ فلاں شاعر نے فلاں مقام پر کون سا قصیدہ پڑھا تھا. انہیں یہ بھی یاد ہوتا تھا کہ ہم فلاں جگہ پر جانور چرا رہے تھے، وہاں پر فلاں شاعر آیا تھا اور اس نے یہ کلام سنایا تھا. قرآن کریم جب نازل ہو رہا تھا تو اس زمانے میں دیہات کے رہنے والے بدو اپنی زبان کی بڑی حفاظت کرتے تھے اور وہ زبان کے معاملہ میں معیار سمجھے جاتے تھے، اس لیے لوگ اپنے بچوں کو ابتدائی عمر میں دیہات میں بھیج دیتے تھے. ایک تو باہر کھلی آب و ہوا شہروں کی نسبت اچھی سمجھی جاتی تھی اور دوسرا یہ کہ دیہات میں رہ کر بچوں کی زبان ٹھیک تربیت پاتی تھی. شہری ماحول میں دوسرے ممالک سے بھی لوگ آتے جاتے تھے، جس کی وجہ سے وہاں کی زبان دوسری زبانوں سے متاثر ہوئے بغیر نہ رہ سکتی. اس نسبت سے دیہات کی زبان ہر قسم کے مغالطے سے محفوظ رہتی تھی، اس میں خلط ملط نہیں ہوتا تھا اور وہ زبان خالص ہوا کرتی تھی. خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابتدائی 4 سال دیار بنی بکر میں گزارے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ابتدائی پرورش دیہاتی ماحول میں ہوئی. تو مطلب یہ کہ نبی امی کا معنی یہ ہے کہ جو ناخواندہ تھے، جنہوں نے پڑھنا لکھنا نہیں سیکھا، جن کا دنیا میں کوئی استاد نہیں تھا، جنہوں نے کسی کے سامنے شاگرد ہو کر کچھ نہ پڑھا نہ سیکھا اور نہ کسی نے ان کو لکھنا سکھایا. یہ اور بات ہے کہ نبوت عطا ہونے کے بعد آپ نے معجزے کے طور پر خاص اوقات میں لکھا بھی ہے اور پڑھا بھی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے وحی کے ذریعے آپ کو سب کچھ سکھایا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا امی لقب اس لحاظ سے بھی درست ہے کہ آپ ام القرا کے رہنے والے ہیں اور آپ کے فرائض منصبی میں داخل ہیں لتنذر ام القرا ومن حولها. مکہ مکرمہ کو ام القرا کہا جاتا ہے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ولادت کا مقام وہ بھی مکہ مکرمہ ہی ہے جسے ام القرا کہا جاتا ہے. تو آپ کے امی لقب کی یہ بھی ایک وجہ ہے. حدیث شریف میں آتا ہے، تفسیر معالم العرفان میں روایت نقل کی گئی ہے کہ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قیامت والے دن سارے نبیوں کو نور کے ممبروں پر بٹھایا جائے گا اور ایک ممبر سب سے بلند اور سب سے زیادہ نورانی ہوگا. پھر اللہ تعالی ارشاد فرمائیں گے تمام نبیوں میں امی نبی کون ہے؟ اس پر تمام انبیاء علیہ السلام کہیں گے کہ ہم امی نبی ہیں، کیونکہ ہم سب کی اپنی اپنی امت تھی. جس طرح مکہ اور مدینہ کی طرف نسبت کر کے کسی کو مکی یا مدنی کہا جاتا ہے، تو اسی طرح تمام انبیاء علیہ السلام اپنی اپنی امت کی نسبت سے اپنے آپ کو بطور امی کے پیش کریں گے. اس پر اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ وہ امی نبی کون ہیں جو عربی ہیں اور جو احمد ہیں؟ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر میں اپنے آپ کو پیش کروں گا تو اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہوگا کہ آپ جنت کا دروازہ کھٹکھٹائیں. فرمایا میں دروازہ کھٹکھٹاؤں گا اور وہ کھولا جائے گا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس طرح اللہ تعالیٰ سب سے پہلے مجھ پر تجلی فرمائیں گے، میں اس تجلی کو دیکھ کر سجدہ ریز ہو جاؤں گا اور جب تک اللہ کو منظور ہوا سجدہ میں پڑا رہوں گا. پھر حکم ہوگا آپ سر اٹھائیں اور سوال کریں، آپ کی بات مانی جائے گی. آپ سفارش کریں گے، آپ کی سفارش قبول کی جائے گی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ سجدے کے دوران میں اللہ تعالیٰ کی میں ایسی تعریف کروں گا جو اس سے پہلے کسی نے نہ کی ہوگی، بلکہ اس تعریف کے الفاظ آج بھی معلوم نہیں، اللہ تعالیٰ اسی وقت القا کریں گے اور میں ادا کروں گا.
تو اس روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ نبی امی سے مراد امت والا نبی ہے۔ اور پھر یہ بھی ہے کہ قیامت کے دن جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت تعداد میں تمام امتوں سے زیادہ ہوگی، تو اس نسبت سے بھی آپ نبی امی ہیں کہ آپ عظیم الشان امت کے نبی ہیں۔ تو بہر طور امی کے یہ تین معنی ہو سکتے ہیں، ایک معنی ناخواندہ، دوسرے ام القرا کے رہنے والے، اور تیسرے امت کی نسبت سے امی۔ لیکن زیادہ مشہور معنی وہ یہی ہے کہ آپ نے دنیا میں کسی کے سامنے آپ شاگرد بن کر نہیں بیٹھے، کسی سے تعلیم حاصل نہیں کی، دنیا میں آپ کا کوئی استاد نہیں تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود ہی آپ کو سارے علوم عطا فرمائے۔ تو فرمایا کہ نبی امی جس کو اہل کتاب تورات اور انجیل میں لکھا ہوا پاتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کی تصدیق کر دی ہے کہ آپ کا یہ لقب سابقہ آسمانی کتابوں میں بھی موجود تھا، جسے یہود و نصارا نے تبدیل کر دیا۔ انجیل میں یہ پیشن گوئی موجود رہی کچھ عرصہ پہلے تک کہ وہ فاران کی چوٹیوں سے 10,000 قدسیوں کی جماعت کے ساتھ جلوہ گر ہوگا، اور اس کے دائیں ہاتھ میں آتشیں شریعت ہوگی، اور وہ دنیا کی اقوام سے محبت کرنے والا ہوگا، اور دنیا کی یہ اقوام اس کے قدموں میں اکٹھی کی جائیں گی۔ جب ان کو پتہ چلا، یہود و نصارہ کو، کہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم 10,000 صحابہ کی جماعت کے ساتھ فتح مکہ کے دن مکہ معظمہ میں داخل ہوئے تھے، تو سمجھ گئے کہ اس سے تو آپ کی نبوت اور رسالت کی تصدیق ہوتی ہے، مگر وہ چونکہ انکار کر چکے تھے تو لہذا انہوں نے 10,000 کے الفاظ تبدیل کر کے اس کی جگہ لاکھوں قدسیوں کے الفاظ لکھ دیے۔ اس طرح اللہ کی کتاب میں تحریف کے مرتکب ہوئے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے متعلق پہلے سے ہی فرما دیا، یحرفون الکلم عن مواضعہ، سورۃ النساء۔ اور اس عبارت سے، جس عبارت سے اسلام کی صداقت ظاہر ہوتی تھی، یہ ظالم اس عبارت کو ہی تبدیل کر دیتے تھے۔ اس کے علاوہ انجیل میں ایک اور پیشن گوئی بھی موجود تھی کہ فرمایا عیسیٰ علیہ السلام نے کہ میرے بعد فرخلیط آئے گا، یہ عبرانی اور سریانی زبان کا لفظ ہے جس کا معنی عربی میں ہوتا ہے احمد۔ چنانچہ قرآن حکیم میں بھی یہی لفظ آیا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے فرمایا کہ میں تمہاری طرف رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں، میں تصدیق کرنے والا ہوں اس چیز کی جو اس سے پہلے تورات میں ہے، وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِي، اور بشارت دینے والا ہوں ایک رسول کی جو میرے بعد آنے والا ہے، اسمہو احمد، جس کا نام احمد ہوگا۔ تو انجیل کے اندر بھی یہ لفظ موجود تھا، مگر بعد میں شائع ہونے والی انجیلوں میں لفظ مددگار لگا دیا گیا، جو اصل لفظ تھا اس کو نکال دیا گیا۔ اب تک ایسی ہزاروں تحریفیں اللہ کی کتابوں میں ہو چکی ہیں جن کا مقصد یہ ہے کہ اسلام اور پیغمبر اسلام کی حقانیت کو چھپایا جا سکے، مگر اس کے باوجود تحریف شدہ نسخوں میں بھی کوئی نہ کوئی ایسی بات نکل آتی ہے جو اسلام کی حقانیت پر واضح دلیل بن جاتی ہے۔ تو بہر طور اللہ تبارک و تعالی کی رحمت خاصہ کے مستحقین کی چوتھی صفت یہ ہے کہ نبی امی کا اتباع کرنے والے ہوں گے۔ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی دیہات کے رہنے والے تھے، مگر کاروبار کے سلسلے میں شہر میں بھی آمد و رفت تھی۔ پہلی دفعہ مدینہ منورہ آئے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی خواہش ظاہر کی، کیونکہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف سن چکے تھے۔ وہ خود بیان کرتی ہیں کہ جب میں خدمت اقدس میں حاضر ہوا تو آپ حضرت ابو بکر، حضرت عمر اور کچھ دیگر صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کے ہمراہ ایک یہودی کے گھر اس کے بیمار لڑکے کی عیادت کے لیے جا رہے تھے۔ ایک روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ وہ یہودی لڑکا آپ کی خدمت بجا لایا کرتا تھا۔ بہرحال آپ وہاں تشریف لے گئے، لڑکا قریب المرگ تھا، اس کا باپ اس کے سرانے بیٹھا تورات پڑھ رہا تھا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے باپ کو مخاطب کر کے فرمایا کہ میں تجھے قسم دلا کر پوچھتا ہوں کہ تم میرے متعلق اور میری ہجرت کے متعلق تورات میں لکھا ہوا پاتے ہو یا نہیں؟ اس کے جواب میں یہودی نے ایسی کسی پیشن گوئی کا انکار کر دیا۔
इस पर वो करीब उल मर्ग लड़का बोल उठा और कहने लगा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा बाप गलत कहता है। खुदा की कसम, हम तौरात में आपकी सिफत और आपकी हिजरत के मुतालिक लिखा हुआ पाते हैं। और फिर उसने कलमा शहादत पढ़ लिया, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। उसके बाद वो लड़का फौत हो गया तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबे किराम से फरमाया कि अब इस बच्चे का उसके बाप के साथ कोई ताल्लुक नहीं, इसकी लाश को संभाल लो और इसका कफन दफन का इंतजाम करो। ये मुसलमान हो चुका था और इसी हालत में फौत हुआ। चुनांचे सहाबे किराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम ने खुद उस बच्चे के कफन दफन का इंतजाम किया। तो फरमाया कि वो नबी ये उम्मी जिसकी सिफात तौरात और इंजील में मौजूद है वो ये उमूर अंजाम देते हैं। पहली बात ये कि ये अमरुहुम बिल मारूफ, यानी जो लोग नबी ये उम्मी का इत्तेबा करते हैं वो उनको नेकी का हुक्म देते हैं। मारूफ उस नेकी और अच्छे काम को कहते हैं जिसे शरीयत और अक्ल सलीम दोनों अच्छा समझे। इसमें ईमान, तौहीद, नेकी, अखलाक हसना, वालिदैन की खिदमत और सिला रहमी वगैरह सब शामिल है। ये ऐसी चीजें हैं जो शरीयत और अक्ल सलीम दोनों तस्लीम करती हैं इसे। तो फरमाया कि वो नबी ये उम्मी एक तो नेकी का हुक्म देते हैं और दूसरा वयनहाहुम अनिल मुनकर, और उनको बुराई से मना करते हैं। बुराई की तारीफ भी वैसी ही है जैसी नेकी की, यानी बुराई वो है जिसे शरीयत और अक्ल सलीम बुराई कहें। किसी काम के बुरा होने का फैसला भी शरीयत करती है और अक्ल सलीम उसकी तायीद करती है। तो मुनकरात में कुफर, शिर्क, जुल्म, ज्यादती, बिदअत, निफाक, कतर रहमी, वालिदैन की नाफरमानी, हक तल्फी वगैरह सारी चीजें शामिल हैं। इसी तरह चोरी, डाका, जिना, हराम खोरी और ये तमाम बुरी बातें मुनकरात की तारीफ में आती हैं। मारूफ और मुनकर दो हकीकतें हैं जो कयामत के दिन सामने आएंगी। अच्छी बातों का हुक्म करना और बुरी बातों से रोकना तमाम बनी नौ इंसान के लिए इज्तिमाई प्रोग्राम है। इस पर अमल दरामद से दुनिया में अमन और सुकून कायम रह सकता है। जनाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफात के ज़िमन में ये प्रोग्राम बता दिया गया है और फिर आपके इत्तेबा में आपके उम्मत के लोग भी अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर का फरीजा अंजाम देते हैं। कुरान करीम के कई मकामात पर अहले ईमान की ये सिफत बयान की गई है कि वो नेकी का हुक्म करते हैं और बुराई से मना करते हैं। ये काम कभी जबान से किया जाता है, कभी हाथ से, कभी कानून से और कभी ताकत से। जिस मकाम पर जो चीज कारामद हो उसी को बरोएकार लाया जाता है। इनफरादी तौर पर एक दूसरे को जबान और हाथ से नेकी का हुक्म या बुराई से रोका जाता है। अगर ये चीज इनफरादी कुव्वत से बाहर हो तो फिर कानून के जरिए अच्छाई को फैलाया जाता है और बुराई का खात्मा किया जाता है। अगर कानून पर अमल दरामद न हो तो फिर इस काम के लिए रियासत की ताकत इस्तेमाल की जाती है। तो यहाँ पर नबी ये उम्मी की दो सिफात बयान की गई हैं और बाकी चार सिफात अगले दर्स में आएंगी। वा आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।